नाज़रीन ग्रामी, इंसान अल्लाह पाक की बनाई हुई ऐसी मखलूक है जिसे अशरफुल मखलूकात का दर्जा हासिल है। अल्लाह पाक ने हमें अक्ल जैसी नेमत से नवाजा है जिसे हम सोच समझ कर फैसला करते हैं और आए दिन नित नई इजादात का सहरा भी हजरत इंसान के सर जाता है। इब्ने आदम आए रोज ऐसी ऐसी इजादात कर रहा है जिनकी बदौलत दुनिया में ऐसी तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं जिनको देखकर इंसानी अक्ल भी दंग रह जाए। ऐसी एक इंसानी इजाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी मसनूई ज़हानत है। ये एक तरह का कंप्यूटर प्रोग्राम है जिसको इंसान की तरह सोचने, समझने और फैसले करने के काबिल बनाया गया है। लेकिन क्या एक कंप्यूटर को इस तरह के इख्तियारात देना बेहतर है? क्योंकि अगर ये कंप्यूटर गलत हाथों में चला जाए तो इसके काफी ज्यादा नुकसानात भी हो सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में बताएंगे कि ये क्या चीज है और इसके क्या फायदे और नुकसानात हो सकते हैं। इससे कबल कि हम इस मौजू की गहराई में जाने की कोशिश करें, चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए नाजरीन, चलकर आज के इस अहम मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हज़रत इंसान की अब तक की गई सबसे दिलचस्प इजाद है जो कि शायद आगे चलकर इंसान की सबसे बेहतरीन इजाद साबित होगी, क्योंकि हम इंसानों ने इसे इस तरह बनाया है कि ये अब खुद ब खुद अपने आप को बेहतर से बेहतरीन बनाने में लगा हुआ है। ये मशीन हर रोज अपने आप कुछ नया सीख रही है ताकि ये इंसानों से भी बेहतरीन बन सके। लेकिन ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आगे चलकर इंसानों की दोस्त बनेगी या दुश्मन, ये हम अभी नहीं कह सकते। मगर एक बात जो हम दावे के साथ कह सकते हैं वो ये है कि बहुत जल्द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी से बने रोबोट्स इंसानों की जगह लेने में कामयाब हो जाएंगे। तो क्या इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी को बनाकर इंसानों ने अपने खात्मे की बुनियाद रख दी है? दोस्तों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आगे चलकर किस तरह काम करेगी, इसके बारे में बात करने से पहले बेहतर है कि हम इसके आगाज के बारे में जान लें कि इसे किसने और क्यों और सबसे पहले बनाया था। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को 3 बड़े हिस्सों में तकसीम किया गया है: वीक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, स्ट्रॉन्ग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, द सिंगुलैरिटी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। साल 2007 आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मैदान में स्ट्रॉन्ग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आगाज का दौर था। इस दौर में अमेरिकी साइंसदान काई फूली की निगरानी में एक यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर फीफी ली ने कई सालों के तजुर्बात और रिसर्च से एक ऐसे कंप्यूटर प्रोग्राम को दुनिया के सामने मुतारिफ करवाया जो कि इंटरनेट पर करोड़ों की तादाद में मौजूद तस्वीर को पढ़कर समझने के काबिल था। यानी कि अगर उस प्रोग्राम को एक तस्वीर दिखाई जाए जिसमें आपके हाथ में कुछ सामान हो और आप कोई काम कर रहे हो, तो ये कंप्यूटर प्रोग्राम आपकी उन तमाम हरकत को खुद समझकर स्क्रीन पर नतीजा दिखा देगा, जो कि अब तक की सबसे हैरानकुन इजादात में से एक है। आप इस इजाद के बारे में कह सकते हैं कि ये वो वक्त था कि जब इंसान ने मशीन को भी देखने, समझने और खुद मुख्तार फैसले करने के काबिल बना दिया था। आम लफ्जों में कहें तो आप समझ सकते हैं कि इस प्रोग्राम के बाद इंसान ने मशीन को आंखें और अक्ल अता की है। इस इजाद से कबल कहा जाता था कि तमाम तर मशीन्स और कंप्यूटर अंधे हैं, लेकिन इस इजाद ने उन्हें एक नया रास्ता दिया जो कि अभी भी तरक्की की तरफ गामजन है। इस पहले प्रोग्राम का नाम इमेजेंट रखा गया। इसने कंप्यूटर प्रोग्राम का मतलब ही बदल कर रख दिया। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कई साल गुजरने के साथ साथ इन प्रोग्राम्स में तब्दीलियां और तरक्कियां आती गईं, यहां तक कि हजरत इंसान ने अपने जैसा यानी इंसानी रोबोट भी बना लिया जिसका नाम सोफिया रखा गया। आपको शायद ये जानकर हैरत हो कि इस सोफिया नामी रोबोट को सऊदी अरब में किसी आम रिहायशी की तरह एक मुकम्मल बाशिंदे का दर्जा दिया गया है। इसे कानूनी तौर पर सऊदी अरब के वो तमाम इख्तियारात हासिल हैं जो कि किसी आम शहरी को मिलते हैं। ये वो वक्त है जब टेक्नोलॉजी ने इंसानों और मशीनों को एक तराजू में लाकर खड़ा कर दिया है। यही वो दौर है जिसमें साइंसदानों का एक बड़ा तबका इस तरह के कंप्यूटर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को दिन ब दिन बेहतर और ताकतवर बनाने में लगा हुआ है। वहीं दूसरी तरफ एलोन मस्क जैसे अफराद भी मौजूद हैं जिनकी कंपनी ओपन एआई और न्यूरालिंक दुनिया के सबसे एडवांस और महफूज कंप्यूटर की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बनाने पर काम कर रही है। एलोन मस्क की कंपनी न्यूरालिंक एक दिमागी एम्प्लॉयमेंट एबल मशीन बना रही है
یہ ایک طرح کی چپ ہے جس کا مقصد انسانی دماغ کی نشوونما کو تیز کرنا ہے، جس کی مدد سے انسان خود کو تیزی کے ساتھ ترقی کی جانب لے جانے میں کامیاب ہو جائے گا، تاکہ انسان کمپیوٹر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ذہانت اور قابلیت کے موازنے میں پیچھے نہ رہ جائے اور کمپیوٹر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو اپنے قابو میں رکھ سکے۔ یہاں غور کرنے والی بات یہ ہے کہ انسان جس کمپیوٹر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو بنانے میں کروڑوں کی مالیت اور اپنے دن رات کی محنت صرف کر رہا ہے، وہ اپنے اس پروگرام سے خوف زدہ بھی نظر آ رہا ہے۔ حضرت انسان کو اپنی اس ایجاد سے یہ ڈر بھی ہے کہ کہیں وہ اس سے آگے نہ نکل جائے اور خود مختاری حاصل کرنے کے بعد انسانوں پر ہی حملہ نہ کر دے۔ حیرانی والی بات یہ ہے کہ انسان جس چیز سے ڈر رہا ہے وہی چیز بنانا بھی چاہتا ہے، اور یہ بات عقل سے بالا تر معلوم ہوتی ہے۔ ناظرین گرامی، نیورالنک جیسی کمپنی ایک چپ بنا رہی ہے جسے انسانی دماغ میں لگا کر اسے کمپیوٹر کے ساتھ جوڑ دیا جائے گا۔ اس کے بارے میں آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہر انسان کے دماغ میں کمپیوٹر موجود ہوگا جو اسے ٹیکنالوجی کے معاملے میں کچھ طاقتیں مہیا کرے گا۔ اس طرح کی ٹیکنالوجی پر ابھی سائنسدان کام کر رہے ہیں جسے مکمل ہونے میں ابھی شاید وقت لگے گا، اور جب تک اس طرح کی چپ ایجاد ہوگی تب تک آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہماری زندگیوں پر اپنے گہرے اثرات مرتب کر چکی ہوگی۔ آنے والے کچھ سالوں میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی سے تیار کردہ روبوٹس اور دیگر مشینیں انسانی نوکریوں کا 60% حصہ اپنے نام کر چکے ہوں گے۔ یعنی اب جس جگہ انسان کام کر رہے ہیں وہیں آنے والے کچھ سالوں میں روبوٹس کام کرتے دکھائی دیں گے، اور شاید تب انسانوں کے پاس کوئی بھی کام کرنے کے لیے نہیں بچے گا۔ کچھ وقت پہلے ہی سائنسدانوں نے سلیٹ آرٹیفیشل انٹیلیجنس بنایا ہے جو کہ انسان کے ایکس رے کو دیکھ سمجھ کر اپنے ڈیٹا بیس میں موجود معلومات کو استعمال کرتے ہوئے انسانی جسم میں موجود کسی بھی بیماری کا پتہ لگانے کی قابلیت رکھتا ہے۔ اتنا ہی نہیں، یہ کمپیوٹر نہ صرف بیماری کا پتہ لگاتا ہے بلکہ اس بیماری کا کس طرح علاج کرنا ہے یہ بھی بتاتا ہے۔ پہلے اس کام کے لیے کسی ماہر ریڈیالوجسٹ کی ضرورت پڑتی تھی جو کہ انسانی بیماری کو سمجھ کر اس کا علاج بتاتا تھا، لیکن یہاں سب سے کمال کی بات تو یہ ہے کہ چیک سلیٹ نامی یہ پروگرام کسی ماہر ریڈیالوجسٹ سے بھی کئی گنا زیادہ ٹھیک طریقے سے بیماری کا پتہ لگا سکتا ہے۔ حال ہی میں ریڈیالوجسٹ ڈاکٹرز کی ایک ٹیم کو 50 سینے کے ایکس ریز دیے گئے جن کا معائنہ کر کے انہیں بیماری کا پتہ لگانا تھا۔ یہی کام چیک سلیٹ کو بھی دیا گیا، جہاں ماہر ریڈیالوجسٹ کی ٹیم 79% صحیح بیماری کا پتہ لگا سکی، وہیں اس چیک سلیٹ نے آدھے سے بھی کم وقت میں 85% بالکل صحیح طریقے سے بیماری کا پتہ لگا کر یہ ثابت کر دیا کہ آنے والے وقت میں اس طرح کے کاموں کو کرنے کے لیے ہمیں انسانوں کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ناظرین گرامی، اس طرح کی مشینیں صرف میڈیکل کی فیلڈ میں ہی نہیں بلکہ ہمارے حفاظتی محکموں بھی اپنی جگہ بنا لیں گی، کیونکہ ورجینیا ٹریک نامی ایک کمپنی ایسے روبوٹس بنا رہی ہے جو کہ آگے چل کر پولیس اور فوجیوں کی طرح ہماری حفاظت کی ذمہ داری اٹھائیں گے۔ یہ روبوٹس اس طرح بنائے گئے ہیں کہ یہ ہر وہ کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں جو جنگ، جاسوسی یا پھر کسی قدرتی آفت کے دوران اگر کسی انسان کی جان جانے کا خطرہ ہو تو ایسے روبوٹس استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ جیسا کہ آج کل قاتل وبا میں کوئی انسان دوسرے انسان کے پاس اس کی مدد کے لیے نہیں جا سکتا، لیکن یہ روبوٹس ان کی مدد کر سکیں گے، وہ بھی اس بیماری کو پھیلائے بغیر۔ ان مشینوں کو بنانے کا مقصد انسانوں کی جان کی حفاظت کرنا ہے۔ اس سے شاید انسانی زندگیاں تو بچ جائیں، لیکن ایسے میں کئی ایسے روزگار بھی ختم ہو جائیں گے جن کے ذریعے انسان اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتا ہے۔ یعنی کہ جب ان مشینز کا دور شروع ہوگا تو ہماری مکمل حفاظت کا ذمہ ان مشینوں کے کندھوں پر ہوگا، لیکن یہ خود مختار روبوٹس جو اپنے فیصلے خود کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوں گے وہ انسانوں کی حفاظت کریں گے بھی یا نہیں، اور ان کا انسانوں کے ساتھ کس طرح کا رویہ ہوگا اس بارے میں ابھی کچھ بھی کہنا بہت مشکل ہے۔ ناظرین گرامی، تمام ممالک کی سڑکوں پر آپ نے سامان لانے لے جانے والے ٹرک تو دیکھے ہی ہوں گے جن کو ماہر ڈرائیور چلا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ سامان کو حفاظت سے پہنچانے کا کام کرتے ہیں، لیکن یہ کام بھی بہت جلد انسانوں سے چھین لیا جائے گا، کیونکہ چگاشا انٹیلیجنس ڈرائیونگ انسٹیٹیوٹ جیسے اداروں نے ایسے کمپیوٹر سسٹم ایجاد کر لیے ہیں کہ جن کی مدد سے گاڑی کو بغیر کسی ڈرائیور کے بھی چلایا جا سکتا ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ یہ کمپیوٹر پروگرام سڑک پر چلنے والی دوسری گاڑیوں کا بھی دھیان رکھتے ہوئے حفاظت کے ساتھ ڈرائیو کرتے ہیں، جس سے ایکسیڈنٹ نہ ہونے کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی ایک روبوٹ یا انسان ان سبھی روبوٹس کو کنٹرول کر سکا
اور اس کا استعمال انسانیت کے خاتمے کے لیے کرنا شروع ہو گیا تو اس سے بچنا ناممکن ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک طرف تو یہ روبوٹس انسانوں سے ان کی نوکریاں اور ان کے کاروبار پر قبضہ کر لیں گے، وہیں دوسری طرف یہ روبوٹس انسانوں کو ختم کرنا بھی شروع کر دیں گے۔ جی تو پیارے دوستو، ہمیں آج بھی پوری امید ہے کہ ہماری یہ کوشش بھی آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر واقعی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے اپنے تمام دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور ویڈیو کے حوالے سے نیچے کمنٹ باکس میں آپ اپنی آراء کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔